السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ذلك رسالة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد. حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه الصلاة والسلام يا رسول الله. وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. مطلع هذا القرآن يا رسول الله. وہی جنت میں جائے گا جنہیں ان سے محبت ہے وہی جنت میں جائے گا جنہیں ان سے محبت ہے ایک مرتبہ سارے لوگ کہتے ہیں یا رسول اللہ وہی جنت میں جائے گا جنہیں ان سے محبت ہے وہی جنت پہن کر بیڑیاں جس نے پہن کر بیڑیاں جس نے حفاظت کی ہے مسلک کی پہن کر بیڑیاں جس نے حفاظت کی ہے مسلک کی پہن کر مدینہ دے
کر آئے مدینہ دے کر آئے مدینہ دے کر آئے جو پر یہی بولے مدینہ دے کر آئے جو پر یہی بولے ارے مدینہ مدینے کی مزار